بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. سامعین گرامی و مسلمانان حسینی، سورہ مبارکہ کہف اور شان تلاوت حسین کی روشنی میں مستقبل اور حسین کے عنوان سے سلسلہ گفتگو جاری ہے. مجلس عزاء اور خطاب منبر حسینی یہ ایک مستقل صنف ہے، اسے کسی دوسری صنف پر قیاس نہیں کیا جا سکتا. دوسرے اسٹیجز پر، دوسرے منابر پر، دوسرے مقامات پر جو خطاب یا خطبہ یا تقریر یا اوریٹری ہوتی ہے، اس کے تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں. یہاں اس ممبر کی گفتگو کے تقاضے اتنے تہدار ہیں کہ عام ناقدین ادب اس کی ادبی تحسین کا حق ادا نہیں کر سکتے. اگر تفسیر کی کلاس ہو تو سورہ کہف کی ایک ایک آیت پڑھتے ہوئے آگے بڑھیں گے، ترجمہ ہوگا، تفسیر بیان ہوگی، آگے بڑھ جائیں گے. تاریخ کی کلاس ہو تو 61 ہجری کی تاریخ لے کے بیٹھیں گے، تاریخ کا بیان پڑھیں گے، آگے بڑھ جائیں گے. اگر صرف منقبتوں کی محفل ہو، مناقب کا ذکر ہوگا، آگے بڑھ جائیں گے. لیکن یہاں صورتحال یہ ہے کہ اس فضائے مجلس میں تفسیر بھی بیان کرنی ہے، فضائل بھی بیان کرنے ہیں، تاریخ بھی بیان کرنی ہے، مصائب کا تذکرہ بھی ہونا ہے. یہ تمام مختلف عناصر کو ایک وحدت بھی عطا کرنی ہے. تو یہاں اس گفتگو کے تقاضے بہت تہدار ہیں، اس لیے جو سامعین اس انسٹیٹیوشن سے واقف نہیں ہیں،
उन्हें हमारी गुफ्तगु समझने में दिक्कतें आ सकती हैं, हमें इसका एहसास है। लेकिन जो इस इंस्टीट्यूशन से आगाह हैं, वाकिफ हैं, वो समझ सकते हैं कि हमारी गुफ्तगु किन जावियों से गुजर रही है। सूरह कहफ, शान तिलावत हुसैन, पूरी इंसानियत का मुस्तकबिल और हुसैन का तवस्सुल। असल पैगाम ये है तमाम आलम बशरी के लिए, तमाम आलम इंसानियत के लिए कि अजीजों सुनो, अगर तुम्हें अपने मुस्तकबिल को बनाना है तो उसको न भुलाना जिसने तुम्हारे मुस्तकबिल के लिए अपने घर को उजाड़ा है। अभी मकाम मसाइब नहीं है, जब्त करें, समाज फरमाए। और जब सरकार सैयद शुहदा अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहि सलातो वसलाम तज़किरा होगा तो इसके मानी यह है कि फिर सिर्फ हुसैन का तज़किरा थोड़ी होगा। खुदा की कसम, खुदा की कसम, अजब जुमला कह रहा हूं, खुदा की कसम, अगर हुसैन की ये मजलिसें ना होती तो मजमे आम में बैठकर आज कोई आदम का जिक्र करने वाला ना होता। किताबों में रहता आदम का तज़किरा, तफसीर के किताबों में रहता आदम का तज़किरा, आदम हो या नूह हो या इब्राहिम हो या मूसा या ईसा, तमाम नबियों का तज़किरा तारीख में होता या मजहबी किताबों में होता, जिंदा लोगों में जिंदा तज़किरा हुसैन की देन है। हुसैन ने वारिस अंबिया होने का सबूत इस तरह दिया। आज रूए जमीन पर कोई मजलिस बना में आदम होती है? कोई तज़किरा? आदम नबी है, अबुल बशर है, ये नौए बशर को क्या हो गया है? किसी का दिन मनाए या ना मनाए, कम से कम बाबा आदम का तो मनाए। किसी को होश नहीं आए कि आदम का तज़किरा करें। यानी अगर हुसैन न होते जिन्हें हम कहते हैं अस्सलाम अलैका या वारिस आदम सिफतिल्लाह, तो आज आदम का तज़किरा कौन करता? हाँ, एक गरोह है जो खुदा नखास्ता नऊज़ु बिल्लाह बस आदम का तज़किरा करता तो अपने ज़ाम नाक़िस में गुनाह है आदम के हवाले से, अपने ज़ाम नाक़िस में। दूसरी जगह तज़किरा होता और होता है तो गुनाह है आदम के हवाले से, हम हैं जो तज़किरा करते हैं इस्मत आदम के हवाले से। ये कुर्बानी हुसैन है कि जिसने तरके औलाए आदम पे पर्दा डाल के उनकी इज्जत को उजागर किया। ये हुसैन है जिन्होंने आदम के तर के औला पे पर्दा डाल दिया। अब आदम अलैहिस्सलाम है, अब आदम अलैहिस्सलाम हैं, आदम अलैहिस्सलाम नबी खुदा हैं, मगर उनकी नबूवत को भी एक आवामत के साथ अगर याद किया जाता है आज
تو قربانی حسین کے ساتھ. دیکھیے کس طریقے سے آدم ماضی نہیں بن سکے. آدم کو ماضی نہ بنا کر ایک زندہ مستقبل کس نے بنایا؟ یہ حسین علیہ الصلاۃ والسلام. یہ حسین اور یہی نہیں, حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ آ گیا ہے تو پھر یہ بھی ذکر کیے بغیر آگے نہیں بڑھ سکتا کہ آدم بنی آدم سنے فرزندان آدم سنے کہ آدم کو اللہ سبحانہ و تعالی نے علم عطا کیا, اعزاز عطا کیا, عظمت عطا کی, ان کے سر پہ تاج کرامت کو سجایا اور انہیں بہشت میں آباد کیا. اپنے ترک اولا سے آدم بہشت کو ترک کرنے پہ مجبور ہوئے, لیکن ترک کرنے سے پہلے یہ قدم جو اٹھ رہے تھے ان کو پھر صحیح سمت میں کس نے موڑا؟ قرآن شاہد ہے کہ آدم کو توبہ کی ضرورت تھی. آدم کو توبہ کی ضرورت تھی, آدم نے توبہ کی مگر کس کے وسیلے سے؟ یہ روایت بھی صرف علماء امامیہ نے نقل نہیں کی ہے بلکہ علماء احناف علماء شوافعی نے بھی نقل کی ہے یہ روایت کہ جب آدم مضطر تھے, مضطرب تھے, نادم تھے, شرمسار تھے, سرنگو تھے تو رب رحیم نے کہا دیکھو اب میں کچھ نام تمہیں تعلیم کر رہا ہوں, ان ناموں کے واسطے سے توبہ کرو تمہیں توبہ قبول کر لوں گا. ابنائے آدم کس شمار میں ہیں بس اتنا مان لے, اگر توبہ قبول کرانی ہے اور اگر اس طرح سے اپنا لازوال مستقبل محفوظ کرنا ہے تو حسین سے وابستہ رہو, حسین کے جد سے وابستہ رہو, حسین کے بابا سے وابستہ رہو, حسین کی مادر گرامی سے وابستہ رہو, حسین کے بھائی حسن سے وابستہ رہو. یہ خمسہ نوجبان ہیں جن کے اسماء گرامی انہی کے نور کی, انہی کے نور کے ودیعت ہونے کی بنا پر تو آدم مسجود ملائکہ بنے تھے اور انہی کے توسل سے توبہ قبول ہوئی, انہی کے پرتوں سے انہیں نبوت نصیب ہوئی. یعنی نور مبارک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. عرض کر چکا ہوں مقرر, اور یہ بات میں جملہ وہ ہے جو میرے نزدیک تو ایک جملے میں پوری بات سموئی ہوئی ہے, لیکن اس جملے کی تشریح کروں یا دوسرے کریں تو اس میں بڑے مطالب ہیں کہ حقیقت نبوت ذات مصطفیٰ میں منحصر ہے.
النبی یعنی المصطفی، النبی یعنی محمد عربی، النبی یعنی احمد مجتبی. حقیقت نبوت منحصر ہے ذات مصطفیٰ میں، چونکہ حقیقت نبوت ان کی ذات میں منحصر ہے اسی لیے ختم نبوت بھی انہی پر ہے، انہی سے نبوت کا آغاز، انہی پہ نبوت کا اختتام. یہی اول النبیین، یہی خاتم النبیین، باقی سب وہ ہیں کہ جن پر پرتوے نور مصطفیٰ پڑتا گیا تو نبی بنتے چلے. بھئی مجلس کے تقاضے و مجلس کا وقت بہرحال محدود ہوتا ہے، تو اب ہم بات کہہ کر آگے بڑھنے پر مجبور ہیں، ورنہ اگر کسی ایک جملے پہ بھی ٹھہر کر حوالے، روایتیں، کوٹیشنز، استدلالات، مقدمات، نتائج سب پیش کریں تو پھر یہ مجلس اعضاء ایک مکمل سیمینار میں تبدیل ہو جائے گی. لیکن یہ تو ہم عرض کر کے آگے اس توقع کے ساتھ بڑھتے ہیں کہ سامعین کچھ تحقیق کریں گے، اس طالب علم کی باتوں پر توجہ فرمائیں گے، تحقیق کریں گے، اور کتابیں کتب خانوں میں موجود ہیں. کتابیں، جن کتابوں سے ہم گفتگو کرتے ہیں وہ کتابیں موجود ہیں، معلوم ہیں، سب کے سامنے ہیں، معروف ہیں، مشہور ہیں. وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ باتیں اس طرح سے کہی جا رہی ہیں اور اس مسلک کی نمائندگی ہو رہی ہے کہ جو مسلک سریت پسند ہے، اسرار چھپے ہوئے ہیں. نہیں، چھپے ہوئے نہیں ہیں، سب چھپے ہوئے ہیں. نہ ہم چھپے ہوئے ہیں، نہ ہمارے عقائد چھپے ہوئے ہیں، نہ حقائق ایمان چھپے ہوئے ہیں. کسی کی نگاہوں پہ غفلت کے پردے پڑے ہوئے ہوں وہ الگ بات. اب جس کی نگاہوں پہ غفلت کے پردے پڑے ہوئے ہیں تو تقاضا شرافت نفس کا یہ ہے کہ وہ خود اپنے ہاتھوں سے غفلت کے پردے ہٹائے، ہمیں ہاتھ بڑھا کر پردے نوچنا نہ پائے. یہ ہماری تہذیب نہیں ہے، یہ ہماری تہذیب نہیں. خود غفلت کے پردوں کو ہٹائیں، مطالعہ کریں، آگے بڑھیں. تو جب حسین کا تذکرہ ہوگا تو پھر تنہا حسین کا تذکرہ نہیں ہوگا، آدم کا تذکرہ ہوگا، نوح کا تذکرہ ہوگا، پورے سلسلہ انبیاء کا تذکرہ ہوگا، اور بطور خاص جب حسین کا تذکرہ ہوگا تو مصطفیٰ کا تذکرہ ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ ذکر حسین ہو اور ذکر مصطفیٰ نہ ہو، اور اسی طرح ممکن نہیں ہے کہ ذکر مصطفیٰ ہو. اور ذکر حسین نہ ہو، یاد رکھے، چیلنج ہے، ہماری کسی مجلس میں چلے جائیں، ممکن نہیں ہے کہ حسین کا ذکر ہو اور مصطفیٰ کا ذکر نہ ہو. مگر اگر کہیں کوئی ایسی محفل ہو جہاں مصطفیٰ کا ذکر ہو، حسین کا ذکر نہ ہو، تو یاد رکھیے کہ وہ محفل مصطفیٰ کے وفاداروں کی محفل نہیں ہوگی. اور اس کا ذکر نہ ہو جس کے لیے مصطفیٰ نے کہا، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، یہ مجھ سے ہے، میں اس سے ہوں. کسی کے لیے یہ جملہ نہیں ہے سوائے خمسہ نجبہ کے، سوائے آل عبا کے، سوائے اہل کسا کے. علی مجھ سے ہیں، میں علی سے، فاطمہ میری مجھ سے ہے، میں فاطمہ سے، حسن میرا مجھ سے ہے، میں حسن سے ہوں، حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. اور یہ بھی دیکھیے، یہ سب فقرے موجود ہیں،
مگر سب سے مشہور ان میں فقرہ وہی ہے جو سرکار سید الشہداء کے بارے میں سبھی کی زبانوں پر, تمام مسلمانوں کی زبانوں پر, حسین منی وانا من حسین, یہ روایت بہت مشہور ہے, بہت مشہور ہے. وہ روایت تو تواتر کا درجہ رکھتی ہے جس میں آپ نے فرمایا ہے, اصطلاحی تواتر جو غیر بھی تسلیم کرتے ہیں, الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ, حسن اور حسین اہل بہشت کے سردار ہیں, حسن اور حسین اہل بہشت کے سید و سردار ہیں. میں مقرر یہ جملہ کہہ چکا ہوں, مجھے اپنے نکتے اپنی باتیں دہرانے سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, آپ جانتے ہیں, لیکن یہ حقائق وہ ہیں جنہیں دہرانا پڑتا ہے. آپ غور فرمائیے کہ جب رسول اعلان کر دیں کہ یہ اہل بہشت کے سید ہیں, سید یعنی کیا؟ لفظ مولا میں تو بحث کر سکتے ہیں آپ, ڈکشنری اٹھا کے لے آئے کہ دیکھیے صاحب مولا کے یہ معنی بھی ہیں, یہ معنی بھی ہیں, یہ معنی بھی ہیں. لفظ سید کے کئے معنی ہیں؟ لفظ سید کے ایک معنی ہے, سید سردار سربراہ آقا, کوئی دوسرے معنی ہے نہیں. جب سرور کائنات سید کونین رحمت عالم نبی خاتم رسول مرسل صادق مصدوق و مصدق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیں کہ یہ اہل بہشت کے سید و سردار ہیں, پھر ان سے کوئی امتی آ کے کہے آپ مجھے اپنا سردار مانے؟ اس کے معنی وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے جنت میں نہیں جانا, مجھے جہنم میں ڈالے. رسول فرما رہے ہیں یہ اہل بہشت کے سردار, اہل بہشت کے سردار, اور جو عربی کا ذوق رکھتے ہیں اور حدیث کا ذوق رکھتے ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ سیدہ شباب اہل جنہ, یا شباب سے مراد صرف مخصوص طور پر جوان تھوڑی ہیں کہ اس کے بعد شاخ لگائی جائے. کوئی شاخ نہیں لگائی جا سکتی, کوئی شاخ نہیں لگائی جا سکتی. بس فقرہ حضور کا اتنا ہی ہے, اگر یاد نہ ہو تو حضور کی خوش مزاجیوں کے تذکرے میں وہ روایت تقریباً مشہور روایت ہے کہ ایک بوڑھی عورت نے کہا یا رسول اللہ دعا کر دیجئے میں جنت میں ضرور جاؤں, تو حضور کو اس کی اس کے دل میں اس وقت ایک مسرت بھی داخل کرنی تھی, فکر ہوئی مزاح, تو آپ نے فرمایا کہ جنت میں کوئی بوڑھا جائے گا ہی نہیں. کسی بوڑھے یا بوڑھی کا گزر جنت میں نہیں ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ مغموم ہو گئی بظاہر. پھر آپ نے مجدہ سنایا کہ جنت میں جو بھی جائے گا وہ جوان ہو کے جائے گا, اب جو بھی جائے گا وہ جوان ہو کے جائے گا. جو بھی جائے گا وہ جوان ہی ہو کے جائے گا, جہاں بوڑھوں کا گزر ہی نہیں ہے وہاں حسن اور حسین کے علاوہ کس کا تذکرہ ہوگا, کس کی سرداری ہوگی, کس کی سیادت ہوگی, کس کی آقائی ہوگی؟ اور ہمارے یہاں بس وہ ٹھیک ہے, وہ ابو ہما خیر منہما, اور ان کے والد کا رتبہ ان سے برتر ہے, ظاہر جد ہے مصطفیٰ ان کا رتبہ ان سے برتر ہے, ماں ہے زہرا ان کا رتبہ ان سے برتر ہے, باقی پورے کے پورے اہل بہشت
زیر فرمان حسن و حسین ہوں گے. یہ ہے حسن, یہ ہے حسین, یہ ہے حسن و حسین. بہرحال جہاں حسن کا ذکر ہوگا, جہاں حسین کا ذکر ہوگا, وہاں مصطفیٰ کا ذکر ہوگا, وہاں امیر المومنین علی ابن ابی طالب کا ذکر ہوگا. اور سورہ مبارک کہف کی آیتوں کی تلاوت کی میں نے آپ کے سامنے کل, آج پھر یاد دلا دوں, اور ساتھ میں پھر مجبور ہوں اپنی ہی ایک بات یاد دلا دوں. یہ بھی اس لیے کہ بار بار خود میں متعدد بار پڑھ چکا ہوں میں یہ بات, پہلے اعتراف کر لوں, لیکن پھر بھی عرض کر رہا ہوں اسے کہ جب ہم تذکرہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا کرتے ہیں اور ان کی ولایت اور امامت اور خلافت اور وصایت کا تذکرہ کرتے ہیں, علی خلیفۃ اللہ فی العالمین, ہاں کان کھول کے سنیے گا, خلیفۃ المسلمین نہیں کہہ رہا ہوں, علی خلیفۃ اللہ فی العالمین, صرف مدینے میں نہیں, مکے میں نہیں, حجاز میں نہیں, عربستان میں نہیں, ایشیا میں نہیں, کرے ارض پر نہیں, جہاں تک رب کی ربوبیت ہے اور مصطفیٰ کا سایہ رحمت ہے, علی خلیفۃ اللہ ہے. علی خلیفۃ اللہ فی العالمین, اللہ کے خلیفہ, اور وصی رسول برحق, کسی شک کی گنجائش, امام متقین, اس میں کسی شک کی گنجائش. علی امام ہے, علی خلیفہ ہیں, علی وصی ہیں, علی ولی ہیں. اور جب ان حوالوں سے ہم گفتگو کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے, خدا ہماری زندگی میں کوئی لمحہ ایسا نہ لائے کہ جس میں شعور ولایت میں ذرا بھی کمی آئے. جب بھی یہ گفتگو ہوتی ہے تو لوگ اعتراض کرتے ہیں, بھائی آپ اتنا تذکرہ کرتے ہیں, قرآن میں علی کا نام کیوں نہیں ہے, قرآن میں علی کا تذکرہ کیوں نہیں ہے. تو یاد ہے نا, بعض جوان ابھی اپنے سر کے اشارے سے کہنے لگے کہ ہمیں یاد ہے جواب. میں جواب عرض کر چکا ہوں, دو جواب. ایک جواب کیا تھا, جب بھی کوئی کہے قرآن مجید میں علی کا نام کیوں نہیں ہے تو کہیے کہاں نہیں ہے, کوئی سورہ, یاد ہے نا یہ جملہ میرا, کوئی سورہ ایسا نہیں ہے جس میں ذکر علی نہ ہو. سورہ کہف میں کل میں نے ذکر کیا, ماشاءاللہ, بعثا شدیدا من لدنہ, یہاں بعثا شدیدا سے مراد من لدنہ کی قید کے ساتھ علی ابن ابی طالب ہے. اب کسی کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے, غور فرمائیے. مجھے یہ بھی اندازہ ہے کہ کچھ حضرات اس میں اور پہلو تلاش کریں گے, اس میں اور پہلو تلاش کریں گے. صاحب بعثا شدیدا کے اور معنی ترجمہ تو عذاب ہو سکتا ہے, عذاب شدید, ہاں ہاں, تو پریشانی کیا ہے؟ علی مومنین کے لیے سراپا رحمت ہے, مشرکین اور منافقین کے لیے سراپا عذاب. یہ آپ کو طے کرنا ہے کہ کس طرف اپنی جگہ بنانی ہے. علی رحمت مجسم, اور جب امانت الہیہ پر وقت آ جائے
وہی ماں کی مثال یاد رکھیں، اسلام پہ وقت آ جائے، جان مصطفیٰ پہ وقت آ جائے، خود سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو پھر کیا علی بن ابی طالب کے تلوار نیام میں رہے گی؟ کیا اس وقت علی بن ابی طالب کسی پہاڑ کی چوٹی پہ نظر آئیں گے؟ یاد ہے نا وہ مکالمہ میدان احد کا، رسول پاک نے جنگ احد کے بعد پوچھا، اے علی جب میدان میں مجھے چھوڑ کر سب چلے گئے تھے تو تم کیوں نہیں گئے؟ بھائی دیکھیے، ہماری بات چھوڑ دیجئے، تاریخ بھلائی جا سکتی ہے مگر قرآن ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، دہرایا جائے گا، حدیث ہمیشہ یاد رکھی جائے گی، دہرائی جائے گی۔ اب جو کچھ قرآن میں بھی کچھ فرار کرنے والوں کا تذکرہ ہے، حدیث میں بھی کچھ فرار کرنے والوں کا تذکرہ ہے، یہ ممکن نہیں ہے کہ ان کا تذکرہ دہرایا نہ جائے۔ مجبور ہیں ہم، جب قرآن پڑھیں گے یہ ذکر آئے گا، حدیث پڑھیں گے تو یہ ذکر آئے گا، اور اس لیے آئے گا تاکہ نئی نسلوں کی تربیت اس انداز سے ہو کہ دیکھو میدان میں جم کر قربانی پیش کرنا جوان مردی کا تقاضا ہے۔ فرار کے نتیجے میں یا آر ہے یا نار، نار سے بچ بھی گئے تو آر سے نہیں بچ سکتے۔ حضور نے پوچھا تم کیوں نہیں چلے گئے، کیا جواب تھا؟ آپ کو سب کو یاد ہے، مگر حسن اسی کو تو کہتے ہیں کہ جس کا کبھی بھی جس کی جاذبیت میں کمی نہ آئے، اور حسن کسے کہتے ہیں؟ حسن کے معنی ہے، حقیقی حسن ہوتا ہے جس کی جاذبیت اور جذابیت میں، جس کی کشش میں کبھی کمی نہ آئے۔ آپ سب کو یہ جملہ یاد ہے، آپ سب کو یہ جملہ یاد ہے، مگر جب میں زبان سے ادا کروں گا تو آپ کو لطف محسوس ہوگا۔ پیغمبر نے پوچھا یا علی تم کیوں نہیں چلے گئے؟ امیر المومنین نے فرمایا یا رسول اللہ کیا ایمان لانے کے بعد پھر کافر ہو جاتا؟ ایمان لانے کے بعد پھر کافر ہو جاتا؟ بس اب کل ایک جملے میں نے عرض کی تھی، چند اصطلاحیں، اب لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ موٹی موٹی اصطلاحیں، یہ سنگین ٹرمینالوجی، یہ بس ذکر کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں، مگر کیا کروں، یہ کلاس تو ہے نہیں۔ دیکھیے کسی متن سے، کسی ٹیکسٹ سے، کسی سینٹنس سے، کسی کنسٹرکشن سے، لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے، یا سیمینٹکس کو سامنے رکھ کر، بلاغیات کو سامنے رکھ کر، یا جورسپروڈنس کے اصولوں کو سامنے رکھ کر، یا لاجک کے اصولوں کو سامنے رکھ کر، یا فلاسفی آف لینگویج کو سامنے رکھ کر، کتنے معانی اخذ کیے جا سکتے ہیں، کتنے معانی اخذ کیے جا سکتے ہیں۔ اب یہ ذرا سنگین بحث ہو گئی تو ساتھ دے دیجئے گا، ہم نے آپ کے ذوق کی باتیں کی ہیں تو اب آپ ہمارے ذوق کی بات بھی کیجئے گا، ہے نا؟ صلوات پڑھ دیجئے محمد۔ دیکھیے زبان، صرف زبان کو سمجھنا اور برتنا دونوں ہنر ہیں، دونوں کے لیے بڑی قدرت چاہیے، بڑا ملکہ چاہیے، بڑا انٹلیکٹ چاہیے، بڑا ویژن چاہیے، بڑی مہارت چاہیے، بڑا آرٹ چاہیے۔ زبان کو برتنا بھی اور زبان کو سمجھنا بھی آسان تو نہیں ہے، حالانکہ آپ سب ان تمام مظاہر، یعنی ان تمام لسانیاتی مظاہر سے آپ سب استفادہ کرتے ہیں، کام لیتے ہیں، مگر چونکہ وہ میدان نہیں ہے آپ کا تو آپ تجزیہ نہیں کرتے، تحلیل نہیں کرتے۔
اب میں ایک ہلکی سی مثال دے دوں اور پھر آگے بڑھوں، حالانکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے. یہ جناب ڈاکٹر احسن ظفر زیدی صاحب نظامت کرتے ہیں، بہت سے لوگ دنیا میں نظامت کے لیے مشہور ہیں. نظامت کرنا کسی سیریمنی کا یا کسی سیمینار کا یا کسی سمپوزیم کا کنڈکٹ کرنا خود ایک ہنر ہے. اس ہنر پہ گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے الگ لیکچر ہو سکتا ہے، ہنر ہے. اچھا اب فرض کیجئے کہ بازوق مجمع ہو، بازوق مجمع ہو جسے زبان کا شعور ہو، ادب کا ذوق ہو، پوئٹک لینگویج سمجھنے کا اس میں واقع شوق و شغف ہو، ذوق ہو. ایک شاعر ہندوستان کا بیٹھا ہو، ایک شاعر جو ہے پاکستان کا بیٹھا ہو، ایک شاعر جو ہے وہ لندن کا بیٹھا ہو، اور اسی طرح مختلف ممالک کے شعرا بیٹھے ہوں. اب کنڈکٹ کرنے والا اگر باذوق ہے تو وہ یوں بھی کنڈکٹ کر سکتا ہے، شروع کر سکتا ہے کہ بھئی دیکھیے آج ہم نے ایک گلدستہ سجایا ہے، اس میں گلاب بھی ہے، اس میں نیلوفر بھی ہے، اس میں یاسمین بھی ہے. لوگ سمجھ جائیں گے کہ چونکہ یاسمین پاکستان کا نیشنل فلاور ہے، یہاں جو ہے پاکستان کا بھی ایک شاعر بیٹھا ہوگا. نیلوفر جو ہے وہ ہندوستان کا نیشنل فلاور ہے تو یہاں ایک شاعر ہندوستان کا ہوگا. روز چونکہ یو کے کا نیشنل فلاور ہے تو اس کے معنی یہ ایک شاعر یہاں کا ہوگا. وہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ شاعر، وہ کہہ رہا ہے یہاں روز بھی ہے، یہاں لوٹس بھی ہے، یہاں جیسمین بھی ہے. آپ سمجھتے چلے جا رہے ہیں یہاں برٹش کا بھی ہے، یہاں انڈیا کا بھی ہے، یہاں پاکستان کا بھی ہے. دیکھا آپ نے زبان کا استعمال، اسے کہتے ہیں استعارہ، جہاں حرف تشبیہ درمیان میں نہ آئے اسے کہتے ہیں استعارہ. قرآن مجید میں نام علی تلاش کرنا ہو تو قرآنی استعاروں کو سمجھنا ہوگا. اچھا موقع موقع کی بات ہوتی ہے، اب یہ نہیں کہ ہر جگہ ایک ہی استعارہ کام کرے گا. اب میں ہندوستانی کی مثال دوں، وہاں کا نیشنل فلاور جو ہے لوٹس ہے، لوٹس کو فارسی میں نیلوفر کہتے ہیں، ہے نا. اور وہاں کے اور سمبلز بھی ہیں نیشنل، شیر بھی ہے. اب اگر شاعری کی بزم ہے تو لوٹس کی مثال آئے گی، اور کہیں جنگ کی بات ہے، بہادری کی بات ہے، شجاعت کی بات ہے تو شیر کی مثال آئے گی. اسی طرح قرآن مجید میں علی کا تذکرہ جگہ جگہ ہے مگر ایک ایک شان سے، ایک ایک مقام پر. کہیں علی کو صراط مستقیم کہا گیا ہے، کہیں علی کو امام مبین کہا گیا ہے، کہیں علی کو اذان کہا گیا ہے، کہیں علی کو اذن الواعیہ کہا گیا، کہیں علی کو صلاۃ کہا گیا، کہیں علی کو صبر کہا گیا، کہیں علی کو بعث شدید کہا گیا. صلوات پڑھنے محمد و آل قرآن معجزہ ہے نا، معجزہ ادب ہے، معجزہ زبان ہے، اور اس کے اور بھی شعور ہیں معجزہ ہونے کے. کس کس رخ سے معجزہ ہے قرآن، کون اس کا احاطہ کر سکتا ہے؟ تو اس لیے یہ میں نے وضاحت کر دی کہ بعثا شدیدا، یہ علی ابن ابی طالب کا اگر استعارہ ہے تو ان کے اس کردار کا استعارہ ہے جو بدر سے شروع ہوتا ہے. بدر میں علی کی کیا شان تھی، احد میں علی کی کیا شان تھی، خندق میں علی کی کیا شان تھی، خیبر میں علی کی کیا شان تھی، ان تمام جگہوں پر کس کے لیے؟ مومنین کے لیے سراپا رحمت تھے. لیکن اسلام، فوج اسلام کے مقابل آنے والی فوجوں کے لیے کیا تھے؟ باسن شدیدہ، باسن شدیدہ، جو سامنے آ گیا. ہاں بس علی کی ادائیں، اب کس میں طاقت ہے جو بیان کر سکے، نہ وقت میں ظرف ہے کہ بیان کر سکے. علی کی شجاعتوں کا تذکرہ آپ سنتے رہتے ہیں، جنگوں کا تذکرہ خوب سن چکے ہیں آپ،
خوب سنا ہے, آپ کے ذہنوں میں ہے, اور یہاں تک کہ بعض حضرات تو حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی تصویر ان کے ذہن میں بس اسد اللہ اور ایک بہادر انسان کی ہے, ایک شجاع انسان کی ہے. علی شجاع تھے, جتنے بڑے اس سے بڑے عالم تھے. علی شجاع جتنے بڑے تھے اس سے کہیں زیادہ بڑے صابر تھے. علی جتنے بڑے صابر تھے اس سے کہیں زیادہ بڑے مظلوم تھے. علی بھی مظلوم ہے, تاریخ نے ظلم کیا ہے علی پر, تاریخ نے خیانت کی ہے سیرت علی ابن ابی طالب لکھنے میں. ایک, حالانکہ وقت بہت کم ہے, یہ وقت, یہ مسئلہ جو ابھی چھیڑ رہا ہوں آپ کے سامنے, یہ خود طویل بحث چاہتا ہے, لیکن ایک اہم بحث ہے جو گزارش کر رہا ہوں, اور اس سے پہلے میں نے یہ بحث ممبر پر کہیں گزارش نہیں کی ہے. میرے ایک عزیز نے پوچھا تھا چند روز قبل, میں نے جواب دیا اور پھر میں نے کہا تھا کہ ممبر سے تفصیل سے عرض کر سکوں گا, لیکن اب اس وقت تو تفصیل کا بھی موقع نہیں ہے, لیکن آپ کی ذہانتوں کے سہارے دو تین فقرے عرض کروں گا اور مجھے یقین ہے کہ بات آپ تک پہنچ جائے گی. وہ مسائل جو ذات گرامی امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق ہیں, اس میں ایک آپ کی شان حکمرانی بھی ہے. ظاہر ہے کہ انسان اس دنیا میں اپنی زندگی کو منظم نہیں کر سکتا اور اپنا مستقبل نہیں بنا سکتا جب تک کہ ایک سیاسی, اقتصادی اور سماجی, معاشرتی مضبوط نظام نہ ہو. یہ ضروری ہے. یہ مستقبل کی بات میں کر رہا ہوں تو یہ سب بحثیں اس کے مسائل اور اس کے متعلقات ہیں. اب کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل تو سننے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, مگر اعتراضات کرنے میں بہت دلچسپی ہے. چنانچہ ایک بہت گھسا پٹا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ علی اچھے حکمران نہیں تھے, علی اچھے سیاستدان نہیں تھے, علی کو حکومت چند دنوں کی ملی بھی تو سنبھالے نہ سنبھل سکی, علی ناکام حکمران تھے, دنیا کے جتنے نااہل ہیں وہ علی کو ناکام کہنا چاہتے ہیں. دنیا میں جو خود قدرتی اعتبار سے نااہل ہیں اور ناکام ہیں وہ علی کو ناکام کہنا چاہتے ہیں. یہ بحث بہت مفصل ہے, لیکن مجھے آپ کی ذہانتوں میں بھروسہ ہے کہ ایک طویل بحث سمیٹ کر دو تین فقروں میں عرض کروں گا اور آپ انشاءاللہ اسے سمجھ کر اٹھیں گے. دیکھیں, کامیابی اور ناکامی کا معیار کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ ہم اپنا زاویہ نظر تو درست کریں. ہمارے مزاج میں انصاف تو ہو. انصاف کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہمارے غیر کے لیے اگر عدالت سے کوئی اور فیصلہ ہو جائے تو ہم کہیں عدالت کے پابند رہیے, اور ہمارے خلاف کوئی فیصلہ ہو جائے تو ہم کہیں کہ عدالت بری ہے, خراب ہے, ہے نا. یہ سب تو میں حوالے دے رہا ہوں, ظاہر ہے یہ لندن میں گفتگو ہو رہی ہے, مجھے کسی ملک کی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں تو مثال عرض کر رہا ہوں, میں مثال عرض کر رہا ہوں. اچھا, جتنی محسوس اور قریب کی مثال ہوتی ہے بات اتنی جلدی سمجھ میں آ جاتی ہے. یہ انسانی فطرت ہے, جتنی قریب کی مثال ہوگی, محسوس مثال ہوگی, اتنی بات جلدی سمجھ میں آ جائے گی. یعنی حکومت چلانے والے افراد, ان کے پاس ظاہر سی بات ہے کہ ان کا فریضہ یہ ہے کہ اپنے اپنے ملک کے نظام عدلیہ کا بھی احترام کریں, لیکن وہ احترام تبھی تک ہوتا ہے جب تک ان کے مفادات محفوظ رہیں. یہ ایک عام بات ہے, دوسرے ملکوں میں بھی مثال, آپ اپنے ہی ملک کی طرف نہ دیکھیے, دوسرے ملکوں میں بھی یہی ہو رہا ہے. ٹرمپ صاحب نے کیا کہا تھا جب ان کے خلاف فیصلہ ہو گیا, ہوا تھا پریسیڈنٹ ہونے کے بعد انہوں نے ایک فیصلہ کر دیا, انہوں نے اپنی شان فرعونیت کا مظاہرہ کیا, ادھر سے عدل نے ان کے اوپر وار کیا,
اور جب عدلیہ سے ان کے خلاف آ گیا تو انہوں نے بھی اپنے ملک کے ججز کی توہین بھی کی. یہ اور بات ہے کہ جج جو ہوتے ہیں عموماً بڑا سا دل لے کے بیٹھتے ہیں, وہ عموماً معاف کر دیا کرتے ہیں, مگر میری نصیحت ہے کہ ہمیشہ معاف نہیں کرنا چاہیے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. بہرحال یہ باتیں مثال کے طور پہ عرض کی ہیں, آپ بہت سنجیدہ نہ ہو جائیے گا. میں نے عرض کیا مثال, اگر انسان کی طبیعت میں انصاف ہے, اگر انسان منصف ہے, اگر انسان میں عدالت شعاری ہے, اگر انسان میں سچائی ہے, ابھی میں نے بڑی بڑی مذہبی اصطلاحیں نہیں استعمال کی, ورنہ خدا کی قسم اس دنیا میں دو جنگیں مسلسل جاری ہیں, ایک گاڈلینس ایک گاڈ لیسنس. یہ جنگ جاری ہے, ایک طرف گاڈلینس ہے ایک طرف گاڈ لیسنس, ایک طرف تقویٰ ہے ایک طرف فسق و فجور, ایک طرف خیر ہے ایک طرف شر, ستی زکار رہا ہے ازل سے تائم روز, چراغ مصطفی سے شرار مولہبی ہے نا علامہ اقبال کا شعر. مگر یہی ٹھہر کے ایک جملہ اور عرض کر دوں, علامہ اقبال کی نظر یہیں تک رہی, یہیں تک گئی کہ ستی زکار رہا ہے. ایک تو میری اردو مشکل ہے اس ملک کے بچوں کے لیے, اور پھر علامہ اقبال کی فارسی زدہ شاعری. اب یہ طے کرنے کے لیے آپ لوگ ایک کمیٹی بٹھائیے گا, میری اردو زیادہ مشکل ہے یا اقبال کی اردو زیادہ مشکل ہے. آج کل جس طرح کی ریسرچ ہو رہی ہے اس میں اس طرح کے لطیفے بھی ہوتے ہیں نا. ستی زکار رہا ہے یعنی باہم برسر پیکار رہا ہے, ایک دوسرے سے جنگ ہوتی رہی ہے. کن عناصر میں؟ ستی زکار رہا ہے ازل سے تا امروز, ہمیشہ سے جنگ ہو رہی ہے. کس میں؟ چراغ مصطفی سے شرار بولہبی, چراغ مصطفی خیر اور گاڈلینس کا استعارہ ہے, شرار بولہبی شر اور گاڈ لیسنس کا استعارہ ہے, ہے نا. تو یہ جنگ چلی آ رہی ہے, لیکن اس سے زیادہ قیامت کیا کی اس امت نے, اس امت نے اس سے بڑھ کر قیامت یہ کی جسے علامہ جمیل مظہری نے کہا نہایت دلاویز طریقے سے, کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بولہبی. کسے خبر تھی, کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بولہبی. کیا ہو رہا ہے آج دنیا میں؟ پوری دنیا میں اللہ اکبر کہہ کر اور وہ پرچم لے کر جس پر گویا مہر نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ پرچم لے کر دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ امن پھیلایا جا رہا ہے, عافیت کا سر و سامان کیا جا رہا ہے, یا آگ لگائی جا رہی ہے. تو کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بولہبی. بہرحال جو لوگ اس طرح کے ہیں ان کی سمجھ میں نہیں آئے گی بات, لیکن سمجھے بنیادی مسئلہ, دو تین فقروں میں سمجھ جائیں گے آپ. پہلے یہ زاویہ نظر درست کریں کہ کامیابی اور ناکامی کا معیار کیا ہوتا ہے, اور دوسرا سوال کسی حاکم کی اصلی کامیابی اور ناکامی کا معیار کیا ہوتا ہے, کسی حکومت کی اصلی کامیابی اور ناکامی کا معیار کیا ہوتا ہے. ساتھ دیجئے گا, مسئلہ آپ کے لیے تھیوریٹیکلی اور پریکٹیکلی دونوں اعتبار سے حل ہو جائے گا. اس میں میرا کوئی کمال خطابت نہیں ہے, یہ فضائے مجلس کی برکت ہے. جب اس فرش عذاب سنگین سے سنگین مسئلہ چھڑتا ہے
تو بہت آسانی سے حل ہو جاتا ہے اور دلوں اور دماغوں میں روشنیاں بکھر جاتی ہیں. دیکھیے ایک حاکم ہے اس کا ایک نظریہ ہے, ایک حکومت ہے اس کا ایک نظریہ ہے. اگر یہ حکومت آخر تک اپنے نظریے پر قائم رہے اور اس کے نظریے کے قدردان بھی عوام میں موجود رہیں تو یہی کامیابی ہے. اور اگر صرف اقتدار تسلط قائم رکھنے کے لیے حکومت یا حاکم اپنا نظریہ بدلتا رہے تو یہ حاکم کی کامیابی نہیں ہے, یہ ناکامی ہے, یہ کامیابی نہیں ہے. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام توحید اور عدل کے نظریوں کے ساتھ حکومت کرنے کے لیے اٹھے, آئے حکومت قائم کی, شورشیں برپا رہی. توجہ رکھیے گا چونکہ وقت میں گنجائش نہیں ہے اسے بہت سمیٹ کر عرض کر رہا ہوں. شورشیں برپا رہی مگر کیا صرف اپنی حکومت کو قائم رکھنے کے لیے علی نے کہیں اپنے اصول بدلے؟ نہیں بدلے, علی نے اپنے اصول نہیں بدلے. شہید ہو گئے اور شہید ہوتے وقت کیا کہا؟ فز تو بے رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. یہ تو علی کا اپنا اعلان ہے نا. تاریخ کی روشنی میں عرض کروں, اگر کوئی حکمراں نعوذ باللہ ناکام حکمراں ہو, خراب حکمراں ہو, اس کی حکمرانی, اس کی گورننس, اس کی عدالت ناقص ہو, عوام اس سے راضی نہ ہو, تو یہ ممکن ہے کہ اس کی آنکھ بند ہوتے ہی پوری امت مل کر خود اپنے ارادے سے, اپنے اختیار سے اسی کے بیٹے کے ہاتھوں پہ بیعت کر لے. تاریخ گواہ ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام جواب کی شہادت ہوئی تو آپ نے اپنے بیٹے حسن مجتبیٰ کے لیے عمومی خلافت کا کوئی اعلان نہیں کیا, کوئی وصیت نہیں کی, کوئی اپیل نہیں کی, لوگوں سے نہیں کہا کہ میرے بعد ان کی خلافت تسلیم کر لینا, ان کو حاکم مان لینا, ان کے ہاتھوں پہ بیعت کر لینا. امامت کا جو سلسلہ تھا وہ الگ ہے, القاء نسبت فرمائی, اسرار امامت تعلیم فرمائے, خلافت الہیہ حسن کے سپرد کی مگر خلافت مسلمین مسلمانوں پہ چھوڑ دی. اب تاریخ گواہ ہے وہی کوفہ جس میں سینکڑوں بلکہ ہزاروں خوارج علی کی تلوار سے قتل ہوئے تھے, وہی کوفہ جہاں باغی شام کے نہ جانے کتنے جاسوس موجود تھے حالات میں شورش برپا کرنے کے لیے, وہی کوفہ جہاں امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام قتل کیے گئے ہیں, وہی کوفہ سمٹ کے آ گیا, ہم حسن ابن علی کے علاوہ کسی کے ہاتھ پر بیعت نہیں کریں گے. تاریخ میں حسن کے ہاتھ پر بیعت علی کی کامیابی کا اعلان ہے. دامن وقت میں گنجائش نہیں آئے اس لیے بڑی بحث سمیٹ کر چند فقروں میں عرض کر رہا ہوں. بعد پیغمبر, بعد امیر المومنین کے بعد, آپ کی شہادت کے بعد تمام اہل کوفہ بلکہ تمام اہل عراق کا بلکہ تمام مملکت اسلامیہ کا ماں سوائے شہر بغاوت جو باغی شام کے زیر اقتدار تھا اس کی بات الگ ہے, لیکن ماں سوائے شام باقی تمام صوبوں نے علی کے بعد حسن کی خلافت قبول کی.
یہ خلافت جائے دن بھی رہی. حسن کے ہاتھ پر امت کا خود بیعت کرنا اعلان کامیابی امیر المومنین ہے. اور دوسری بات, حسن کی شہادت کے بعد بھی 10 سال اور گزر گئے, 10 سال اور گزر گئے, جس سے امام حسن کا معاہدہ تھا جب اس کا انتقال ہوا. اب کیا امام حسین نے بنی ہاشم میں سے کسی کو بھیجا تھا کہ جاؤ اہل عراق سے کہو کہ ہمیں بلائیں؟ نہیں. کیا بنی ہاشم کوفے میں جو موجود تھے اور انہوں نے لکھا تھا امام حسین کو کہ آپ تشریف لائیں؟ اتنے دنوں کے بعد پھر اہل عراق کی طرف سے حسین کے پاس خط جانا علی کے نظریے اور نظام کی کامیابی کی دلیل ہے. مدینے میں تھے, بنی ہاشم سب کے سب مدینے میں تھے, کوفے میں کون تھا, آل رسول میں سے کون تھا, جن لوگوں نے خط لکھے دوست ہوں یا دشمن ان سب کے نام یا بیشتر کے نام تاریخ میں موجود ہیں. ان میں سے کوئی ایک نہیں تھا جو بنی ہاشم سے تعلق رکھتا ہو. یہ عراق سے امام حسین کے نام, جہاں علی نے حکومت کی, جہاں علی کا پائے تخت تھا, جہاں علی نے کیپٹل بنایا تھا, وہیں سے علی کے بیٹے حسین کو بلایا جا رہا ہے. یہ علی کی کامیابی کا اعلان نہیں تو کس کی کامیابی کا اعلان ہے؟ علی کی کامیابی کا اعلان ہے, علی کے نظریے کی کامیابی کا اعلان ہے, علی کے نظام کی کامیابی کا اعلان ہے, علی کے کردار کی کامیابی کا اعلان ہے. کامیابی کا معیار تو سمجھیں اور بتائیں کہ کسے کامیابی سمجھتے ہیں. ذلیل ہو کر بھی اقتدار سے چمٹے رہنا کامیابی ہے تو آپ کامیاب ہوں گے. عزت کے ساتھ مر جانا اور قیامت تک کے لیے انسانوں کے دلوں پہ حکومت کرنا اگر کامیابی ہے تو علی کامیاب ہے, حسن کامیاب ہے, حسین کامیاب ہے. اب یہ موضوع بھی بہت بڑا موضوع ہے, یہ تو خود کئی دنوں کا سیمینار چاہتا ہے نا. اسکالرز بیٹھیں, بحث کریں, تاریخ کی اور فلسفے کی کتابیں لے کر آئیں, فلسفے تاریخ کی اور تاریخ کی, اور اس کے بعد بحث کریں. سیاسیات کی کتابیں لے کر آئیں, اخلاقیات کی کتابیں لے کر آئیں, اور اس کے بعد بحث کریں کہ کون کامیاب ہے اور کون کامیاب نہیں. بس گفتگو آج کی یہی ہوتا. اہل کوفہ نے بلایا اور حسین آ گئے. اگر ان کے بلانے پر نہ آتے تو یہ بھی ممکن نہیں تھا. لوگ کہتے ہیں کیوں آئے, میں کہتے ہیں نہ آتے یہ ممکن نہیں تھا. ہادی کو امت بلائے اور ہادی نہ آئے. اللہ کی طرف سے آنے والے ہادی عافیت کوش نہیں ہوتے, اپنی ذات کے لیے عافیت کوش نہیں ہوتے, عافیت طلب نہیں ہوتے. امت نے بلایا ہے مدد کے لیے, آئیں گے. فزیکلی معلوم ہے کہ حکومت نہیں کر سکیں گے, مگر یہ بھی معلوم ہے کہ قیامت تک کے لیے وہ چراغ جلا کے چلے جائیں گے. کہ قیامت تک پوری دنیا میں جن جن پارلیمنٹس میں, جن جن اسمبلیز میں, پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی حاکم ظالم و جابر کے خلاف کوئی مضبوط عادل پسند اپوزیشن ہوگی, وہ گویا حسین کے پیغام کو عام کر رہی ہوگی. بے شک.
انسانوں کو حرف حق بلند کرنے کی جرات دے کر چلے گئے حسین، بس اب دامن وقت میں گنجائش نہیں، ختم ہو گیا وقت. حسین آئے اور جس طرح مباہلے میں رسول گئے تھے کہ اپنے قریب ترین لوگوں کو لے کر گئے تھے، اسی طرح کربلا میں حسین آئے ہیں، قریب ترین لوگوں کو لے کر آئے ہیں، کسی کو چھوڑا نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی لے کر آئے ہیں، گھر کی خواتین کو لے کر آئے ہیں. اگر کسی کو چھوڑا ہے تو مصلحتن، محمد حنفیہ کو چھوڑا ہے تو مصلحت ہے، ان کے نام ایک وصیت نامہ لکھ کر اور انہیں کچھ اور اسرار اور مصالح بتا کر آئے ہیں. اگر جناب عبداللہ ابن جعفر طیار مدینے میں رہ گئے ہیں تو کسی مصلحت سے ہیں. اگر حسین کی بیمار بچی کوئی رہ گئی ہے تو کسی مصلحت سے ہے، اور جو ساتھ میں ہیں وہ بھی ایک ایک کا وجود اسرار اور مصالح کے ساتھ ہے. کون کون ہے پھر عرض کروں گا، دامن وقت میں گنجائش تو نہیں ہے، مجھ سے کوتاہی ہو رہے گی بیان میں، تو انشاءاللہ نوحہ خان اس حق مصائب کو ادا کریں گے، آپ گریا کریں گے، ماتم کریں گے. مگر یاد رکھیے جو میں اکثر عرض کرتا رہا ہوں کہ واقعہ کربلا ابھی پورا بیان نہیں ہو سکا ہے، چند نمایاں شہادتیں ہیں جنہیں بیان کر دیا جاتا ہے. خود آقا امام حسن مجتبی علیہ السلام کے بچوں میں صرف ایک جناب قاسم ہی شہید نہیں ہے. بعض کتابوں کو اٹھا کے دیکھیے، امام حسن مجتبی کے کئی لال کربلا میں شہید ہوئے، امام حسن کے کئی لال کربلا میں شہید ہوئے، مولا علی کے 6 بیٹے کربلا میں شہید ہوئے، امام حسن کے 4 یا 5 بیٹے کربلا میں شہید ہوئے. اور جو میں کل عرض کر رہا تھا کہ 9 مائیں ہیں جن کی آنکھوں کے سامنے ان کے بچے شہید ہو گئے. ایک دکھیاری ماں کا ذکر کل ہو چکا جس کا نام زینب ہے. امام حسن علیہ السلام کی 2 وہ سعادت مند بیبیاں ہیں جو کربلا میں موجود تھیں، اور دونوں نے اپنے اپنے بچوں کو رات بھر سجایا ہے. دونوں نے سے ایک بیٹے کا نام عبداللہ ہے، ایک کا نام قاسم ہے. قاسم کی ماں جن کی عرفیت ہمارے بر صغیر کے ادب میں ام فروہ کے نام سے مشہور ہے، جناب ام فروہ، انہوں نے جناب قاسم کو شب بھر کس اہتمام سے سجایا ہے. معلوم ہے کہ صبح یہ بچہ جانساری کرے گا. یہی کیفیت جناب عبداللہ کی والدہ کی ہے، جو بنت الشلیل البجلیہ ہیں، بجلی خاندان کی خاتون ہیں. یہ خاندان وہ ہے جس کی کربلا میں شرکت رہی ہے انصار حسین میں. جناب عبداللہ گئے شہید ہوئے، جناب قاسم گئے شہید ہوئے، لیکن یہ جو تمام ممبروں سے خصوصیت کے ساتھ قاسم کا تذکرہ ہوتا ہے اس کی بھی کچھ وجہیں ہیں. قاسم کی شہادت اتنی المناک شہادت ہے جس کے بیان میں کسی شاعر یا ادیب یا خطیب کو کسی کاوش کی ضرورت نہیں ہے، بس تاریخ کے بسیط جملے آپ کے سامنے ذکر کروں گا اور آپ توقع کر رہ جائیں گے. خاندان بنی ہاشم کا حسن تو مشہور ہے، مگر قاسم ایسا حسین تھا کہ جب خیمگاہ سے باہر آیا ہے یہ لال تو دشمنوں نے کہا ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے چاند کا کوئی ٹکڑا ہے سامنے. دشمنوں کی نگاہ میں جو اتنا حسین ہو وہ اپنی ماں کی نگاہ میں کتنا حسین ہو.
अपनी माँ की निगाह में कितना हसीन रहा होगा। और यही सबब है, बस ये फकरे आम फकरे हैं, बगैर किसी काविश के मैं अर्ज कर रहा हूँ। सरकार सैयद शुहदा ने 72 या 72 से ज्यादा, 72 तो मशहूर है, 72 से ज्यादा शहीदों को रुख्सत किया है और उनके लाशें उठाए हैं, मगर चंद ऐसे जाने वाले हैं जिन्हें मैदान में भेजते वक्त हुसैन पर खास कैफियत तारी हो गई। उनमें से एक जनाब कासिम है। मुअर्रिखीन ने लिखा है कि कासिम जब आए हैं इजाजत लेने तो हुसैन ने फौरन इजाजत नहीं दी, फौरन इजाजत नहीं दी। कासिम वापस आए और उसके बाद मलूल मखमूम रंजीदा बैठ गए। एकदम से कासिम को कुछ याद आया, बाजू पे बंधा हुआ ताबीज खोल के पढ़ा और उसके बाद लेके चचा जान की खिदमत में आ गए। चचा जान जरा मुलाहिजा तो फरमाइए। आका हुसैन ने वो तहरीर पहचान ली, भाई की तहरीर थी, हसन की तहरीर थी, आंखों से लगाई, बोसा दिया और उसके बाद फिर भतीजे को सीने से लगा के इतना गिरिया किया कि बाज अरबाब मकातिल ने लिखा है चचा और भतीजे दोनों खश खा के जमीन पे गिर रहे। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। फिर जब इफाका हुआ फिर सीने से लगाया, फिर गिरिया करना शुरू किया, फिर गिरिया करना शुरू किया, खूब गिरिया किया और उसके बाद फिर मैदान की तरफ भेजा। हसन का ये लाल वो है जिसका बूटा सा कद है, चांद सा चेहरा है और ऐसा कद है कि इसके कद के मुताबिक कोई जिरह मौजूद नहीं, इसलिए न सर पे खून है न बल में जिरह है, एक मामूली सा कुर्ता है और एक नीमचा, एक छोटी सी तलवार, मगर जोश शजाअत से पुर है ये जवान मैदान में गए कासिम और खूब रजस खानी की, खूब जंग की, बड़े बड़े सूरमाओं को अपनी छोटी सी तलवार से तह देख किया, लेकिन कब तक जंग करते, आदू ने घेरा डाल के कासिम पे बारह तीर बारानी शुरू की। और एक ऐसा शकी आया, तारीख के मनाजिर एक दूसरे से मुख्तलिफ मकामात पर जरा उलझे हुए से हैं बयानात तारीख के। एक बयान ये है कि जब कासिम निकले हैं खैमागाह से, उसी वक्त एक दुश्मन ने कहा कि मुझे याद है बच्चा जब निकला है तो उसकी एक नालैन का तस्मा टूटा हुआ था, लेकिन दूसरे ने कहा कि नहीं, जब खैमे से निकले हैं तब तस्मा नहीं टूटा हुआ था, जंग करते करते आपकी एक नाले मुबारक का तस्मा टूट गया और ये अब इस बच्चे का मिजाज था, ये इस बच्चे का मिजाज था। ये ख्याल नहीं रहा इस शुजा को, इस बहादुर को, कि मैं मैदान जंग में हूं, उधर फौज में दुश्मन मुझे अपनी नजर में रख रहा है, मेरे कत्ल के दर पे है। जैसे ही नालेन का नस्वा टूटा, हसन के बिलाल ने झुक के उस नालेन के तस्मे को दुरुस्त करना चाहा, इधर एक शकी को मौका मिला और सरे मुबारक पे गुर्ज लगा दिया। जितने शहीद होने वाले हैं कर्बला में, उन सब का अंदाज ये था, जब शहीद होते थे तो कहते थे आका आप पर आखिरी सलाम, लेकिन अब ये बच्चा था ना, कासिम अभी बच्चे थे, इसलिए जनाब कासिम ने कहा या अम्मा उदरिकनी, चचा जान मेरी मदद को आए। हसन ने जैसे ये जुमला सुना मैदान में पहुंचे, उनकी निगाहों के सामने
مسرغاً لقضائه وتسليماً لأمره فروردگار جميع علوم قرآن والمعارف أهل بيت سے آشنا فرما فروردگار میرے معبود عالم بشریت بے چینیوں و بے امنیوں میں مبتلا ہے اپنے امن اور عافیت کے نقیب اور وارث خون حسین کو اس نے ظہور عطا فرما پروردگار جو لوگ مریض ہیں بیمار ہیں ان سب کو صحت کاملہ اور صحت و شفا عاجلہ عطا فرما خصوصیت کے ساتھ میرا دل عزیز جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا رضا حیدر صاحب قبلہ کی پروردگار صحت اور ان کی سلامتی کا اہتمام فرما پروردگار انہیں صحت عطا فرما اس وقت محرم میں وہ ہمیشہ کسی نہ کسی ممبر پہ ذکر مولا کرتے تھے اس مرتبہ وہ ذکر مولا نہیں کر سکے ہاسپٹل میں رہے پروردگار ان کو صحت کاملہ عطا فرما آپ تمام حضرات بھی اس ذاکر اہل بیت اور عالم دین کی جلد شفا یابی اور صحت کے لیے دعا فرمائے ماتم حسین